26 کی इस खास तारीख पर जब हर तरफ जश्न आज़ादी की तैयारियां हो रही हैं, तो सबसे पहले तमाम सुनने वालों को जश्न आज़ादी की दिली मुबारकबाद। हाँ बिल्कुल, मेरी जानिब से भी सबको यौम आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। आज की जो हमारी ये गुफ्तगू है, ये गहरा मुताला, यानी हम एक बहुत ही अहम मौजू पर बात करने वाले हैं। शाहनवाज खान की लिखी हुई किताब है भोपाल में जंग आज़ादी का इतिहास। और ख़ास तौर पर हम उस किताब के मुकदमे पर बात करेंगे जो उर्दू अदब के बहुत नामवर अदीब इकबाल मसूद साहब ने लिखा था। बिल्कुल। और देखें, इकबाल मसूद साहब की जो अदबी खिदमात हैं उनके बारे में हम पहले ही काफ़ी तफसील से बता चुके हैं। तो आज हमारी गुफ्तगू सिर्फ और सिर्फ भोपाल की जंग आज़ादी के गिर्द घूमेगी। सही बात है। और ये वो तारीख है जो मतलब आम तौर पर निसाबी किताबों में नहीं मिलती। 1857 से लेकर 1947 तक के वो सच्चे वाकयात जो कहीं दब गए हैं। हाँ, और गुफ्तगू को आगे बढ़ाने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है कि सुनने वाले हमारे चैनल को इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर ज़रूर फॉलो करें। तो खैर, चलिए इस नए राज से पर्दा उठाते हैं। बिल्कुल। तो जब हम 1857 की बगावत की बात करते हैं ना, जिसे पहली जंग आज़ादी कहा जाता है, तो एक आम गलतफहमी ये है कि ये सिर्फ बादशाहों और नवाबों की जंग थी। हाँ, आमतौर पर यही समझा जाता है कि बस हुक्मरान अपना इक़्तिदार बचा रहे थे। हालांकि हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। ये दरअसल किसानों, मजदूरों, आम सिपाहियों और अवाम की जंग थी। इन लोगों के खून ने बरतानवी साम्राज्य को मतलब अंदर तक हिला के रख दिया था। अच्छा, तो फिर अंग्रेज ये जंग जीत कैसे गए अगर अवाम इतनी बड़ी तादाद में उनके खिलाफ थी? वो अपने जदीद हथियारों से ज्यादा अपनी चालाकी से जीते। उन्होंने धोखा, लालच और रिश्वत का इस्तेमाल किया। और सबसे अफसोसनाक बात यह है कि हिंदुस्तान की जो देसी रियासतें थी, उनका किरदार इस दौरान बहुत मशकूक रहा। यानी उन्होंने अवाम का साथ देने के बजाय अंग्रेजों का साथ दिया। बिल्कुल। और उस वफादारी का उन्हें सिला भी मिला। हैरत की बात यह है कि जिन लोगों ने उस वक्त अंग्रेजों का साथ दिया था, आजादी के बाद उन्हीं लोगों को गवर्नर और सफीर जैसे बड़े ओहदे दे दिए गए। ये तो वाकई बड़ी अजीब बात है। यानी ये बिल्कुल ऐसा है जैसे किसी बहुत बड़ी इमारत में जलजला आए, इमारत फौरन तो ना गिरे, लेकिन उसकी दीवारें इतनी कमजोर हो जाएं कि उसका गिरना और बर्बादी तय हो। हाँ, जबरदस्त मिसाल दी आपने। अंग्रेजों की बुनियादें 1857 में ही खोखली हो गई थीं। लेकिन फिर भी एक आजाद हिंदुस्तान में साम्राज्य के इन वफादारों को इनाम क्यों मिला, ये सवाल तो जहन में आता है। खैर, जब तमाम रियासतें अपने मफाद के लिए अंग्रेजों के आगे झुकी हुई थीं, तो क्या कोई ऐसा भी था जिसने इनकार किया हो? हाँ ना। और यही वो मकाम है जहाँ भोपाल के नवाब हमीदुल्ला खान का किरदार सामने आता है, जो बाकी सबसे बिल्कुल मुख्तलिफ और रोशन था। नवाब हमीदुल्ला खान, तो उन्होंने क्या मुख्तलिफ किया? उन्होंने इक्तदार की इस बहती गंगा में हाथ धोने से साफ इनकार कर दिया था। वो चैम्बर ऑफ प्रिंसेस यानी देसी रियासतों की काउंसिल के 2 बार चांसलर भी रहे। अच्छा, ये तो काफी बड़ा ओहदा था। बिल्कुल। और पहली गोलमेज कॉन्फ्रेंस में उन्होंने हिंदुस्तान की आज़ादी के हक में इतनी ज़बरदस्त और मुदल्लल तकरीर की थी कि मतलब गांधी जी ने तो यहाँ तक कह दिया कि नवाब साहब ने कांग्रेस की पॉलिसी की तर्जुमानी कर दी है। वाह, मतलब गांधी, नेहरू और जिन्ना जैसे सभी बड़े लीडरान इनकी इज्जत करते थे। सब उनका बेहद एहतराम करते थे। और एक और वाक़या जो बहुत कम लोग जानते हैं, वो ये कि दूसरी जंग अजीम में इन्होंने एक पायलट के तौर पर फाशिस्ट ताकतों के खिलाफ जंग भी लड़ी थी। रुकिए, क्या वाकई एक नवाब, और वो भी खुद जंगी जहाज उड़ा रहा था? ये तो वाकई कमाल की बात है। हाँ, वो एक तरबियत याफ्ता पायलट थे और उनकी इसी सियासी और अस्करी बसीरत की वजह से तकसीम हिंद के वक्त उनकी अहमियत बहुत बढ़ गई थी। अच्छा, मुझे वो वाक़या याद आ रहा है जब उन्हें बाकायदा पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनने की पेशकश हुई थी। वो क्या कहानी है? यहाँ जो सबसे हैरत अंगेज बात है ना, वो ये है कि बीबीसी हिंदी की एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के उस वक्त के सदर इस्कंदर मिर्जा की सियासी मकबूलियत गिर रही थी। तो उन्होंने नवाब हमीदुल्ला खान को पेशकश की कि आप पाकिस्तान आकर वजीर आजम का ओहदा संभाल ले। नवाब साहब के पास अपना ज़ाती हवाई अड्डा था, अपना हवाई जहाज था। वो चाहते तो बड़ी आसानी से उड़ान भर सकते थे। तो उन्होंने पेशकश क्यों नहीं कबूल की? क्योंकि उन्होंने हिंदुस्तान को तरजीह दी।
تاریخ بتاتی ہے کہ انہوں نے کہا کہ وہ آزاد جمہوریہ میں رکھی سوکھی روٹی کھانا پسند کریں گے لیکن اپنی مٹی نہیں چھوڑیں گے۔ یہ تو ان کی حب الوطنی کا بہت بڑا ثبوت ہے، لیکن دیکھیں یہاں ایک الجھن پیدا ہوتی ہے۔ اگر نواب صاحب اتنے ہی ہندوستان کے وفادار تھے تو پھر 1949 میں بھوپال کی آزادی کی وہ کون سی تحریک چلائی گئی تھی جسے ولینی کرن آندولن یا انضمام کی تحریک کہا جاتا ہے؟ یہی تو وہ سب سے بڑا تاریخی مغالطہ ہے جس پر شاہ نواز خان نے اپنی کتاب میں تفصیلی بات کی ہے، اور انہوں نے دستاویزی ثبوتوں کے ساتھ اس کی حقیقت بتائی ہے۔ دستاویزی ثبوت یعنی کوئی سرکاری ریکارڈ؟ بالکل۔ وی پی مینن کی مشہور کتاب کے صفحہ 114 اور حکومت کے شائع کردہ بھوپال سیہور گزیٹیئر کے صفحہ 82 پر واضح لکھا ہے کہ نواب حمید اللہ خان نے 14 اگست 1947 کو ہی انسٹرومنٹ آف ایکسیشن پر دستخط کر دیے تھے۔ اچھا، یعنی آزادی کے بالکل شروع میں ہی؟ تو پھر اس دستخط کا قانونی مطلب کیا تھا؟ اس کا سیدھا سا مطلب یہ تھا کہ بھوپال اسی دن یعنی 14 اگست 1947 کو ہی باقاعدہ ہندوستانی یونین کا حصہ بن گیا تھا۔ تو پھر وہ 1949 والا آندولن کیا تھا جو ہم سنتے ہیں کہ لوگ سڑکوں پر نکلے تھے؟ وہ جو تحریک تھی وہ صرف 25 دن چلی، 6 جنوری سے لے کر 31 جنوری 1949 تک، اور وہ آزادی کی جنگ نہیں تھی بلکہ بھوپال کو ایک نئی انتظامی اکائی مدھیہ بھارت میں شامل کرنے کی ایک تحریک تھی، صرف ایک انتظامی مسئلہ۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ لوگ ایک 25 دن کے انتظامی مطالبے کو پوری آزادی کی تحریک سمجھ بیٹھے۔ یہ تو ایسا ہی ہے جیسے کسی محلے کی حد بندی کے جھگڑے کو ملک کی آزادی کی جنگ کا نام دے دیا جائے۔ بالکل صحیح کہا آپ نے، اور اس غلط فہمی یا یوں کہیے کہ اس جان بوجھ کر پھیلائی گئی غلط فہمی کا نتیجہ بہت بھیانک نکلا۔ وہ کیسے؟ نتیجہ یہ نکلا کہ جن لوگوں نے انگریزوں کے خلاف حقیقت میں صدیوں تک خون پسینہ بہایا، انہیں تاریخ سے فراموش کر دیا گیا۔ یعنی اصل ہیروز کو غائب کر دیا گیا؟ ہاں، بلکہ اس سے بھی آگے کی بات ہے۔ بھوپال کی ایک مقامی میگزین نے ان اصل مجاہدین آزادی کو، جنہیں مرکزی حکومت نے ان کی قربانیوں پر تامر پتر جیسے اعزازات سے نوازا تھا، جیسے شاکر علی خان اور گووند پرساد شریواستو، انہیں جعلی قرار دے دیا۔ یہ تو حد ہے، مطلب جنہیں مرکزی حکومت مان رہی ہے انہیں مقامی سطح پر جعلی کہہ دیا گیا۔ اور دوسری طرف ایک اخبار نئی راہ کے مدیر بھائی رتن کمار کو اس 1949 کے آندولن کا زندہ شہید اور واحد لیڈر بنا کر پیش کیا گیا، جبکہ اس تحریک کے اصل بانی ماسٹر لال سنگھ، قدوس صاحبائی، نور محمد خان اور شاکر علی خان کا نام ہی تاریخ سے غائب کر دیا گیا۔ رکیے، آپ نے ایک لفظ استعمال کیا، زندہ شہید۔ یہ کیسا لقب ہے؟ یہ تو ایک دوسرے کی ضد ہے۔ ہاں، زندہ شہید جیسے الفاظ بذات خود ایک مطلب آکسیمورون ہے، ایک متضاد بات ہے۔ بالکل، انسان یا تو زندہ ہوتا ہے یا شہید ہو جاتا ہے۔ یہ صرف یہ ظاہر کرتا ہے کہ جب سیاسی مفادات تاریخ لکھتے ہیں تو حقیقت کو کس طرح توڑ مڑوڑ کر بس جذباتی نعروں کے ذریعے پیش کیا جاتا ہے۔ واقعی، اور تاریخ کے اس بگڑے ہوئے چہرے کو ٹھیک کرنے کے لیے ہی میرا خیال ہے شاہ نواز خان نے یہ بیڑا اٹھایا۔ ان کے بارے میں کچھ بتائیں، ان کی تحقیق کا طریقہ کیا رہا؟ شاہ نواز خان پیشے کے لحاظ سے ایک وکیل ہے اور سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہیں، اور اقبال مسعود صاحب نے لکھا ہے کہ ان کی رگوں میں پٹھانوں کا وہ خون دوڑ رہا ہے جو ناانصافی کے خلاف سینہ تان کر کھڑے ہونے پر مجبور کر دیتا ہے۔ ہاں، اور وہ شاکر علی خان کے بہت قریب بھی رہے ہیں، تو یقیناً ان کے پاس براہ راست معلومات ہوں گی۔ بالکل، اور چونکہ وہ ایک وکیل ہیں تو انہوں نے اپنی کتاب لکھنے کے لیے پرانے سرکاری ریکارڈز، گزیٹیئرز اور دستاویزات کا بہت ہی سائنٹیفک طریقے سے مطالعہ کیا ہے تاکہ عوام کی عدالت میں اپنا مقدمہ پوری مضبوطی سے پیش کر سکیں۔ یہ بالکل ایک وکیل کی طرح اپنے کیس کو پیپر ٹریل اور پکے ثبوتوں کے ساتھ پیش کرنے جیسا ہے، تاکہ تاریخ میں کوئی جھول نہ بچے۔ کیا یہ ان کی پہلی کتاب ہے؟ نہیں، اس سے پہلے وہ ڈاکٹر نصرت بانو کے ساتھ مل کر جنگ آزادی میں بھوپال کا حصہ نامی کتاب بھی مرتب کر چکے ہیں، اور انہوں نے سپاہی بہادر کا ترجمہ بھی کیا ہے، تو ان کا کام بہت مستند ہے۔ تو اگر ہم آج کی اس پوری گفتگو کا نچوڑ نکالیں تو کیا ہوگا؟ نچوڑ یہی ہے کہ غلط فہمیاں اور سیاسی مفادات کس طرح تاریخ پر حاوی ہو سکتے ہیں،
اور اسی لیے شاہنواز خان کی یہ کتاب سچائی تک پہنچنے کے لیے ایک نہایت اہم اور ضروری دستاویز ہے۔ بالکل۔ اور آج کی گفتگو کے آخر میں سننے والوں کے لیے ایک گہرا سوال چھوڑنا چاہتا ہوں۔ اگر محض ایک 25 دن کی تحریک کو اتنی چالاکی سے پورے خطے کی اصلی آزادی کی صدیوں پرانی جدوجہد پر مسلط کیا جا سکتا ہے، تو ذرا سوچئے ہمارے ملک کی کتنی اور مقامی تاریخیں ایسی ہوں گی جنہیں کسی خاص مقصد کے تحت دبا دیا گیا ہوگا، اور کتنے ہی اصل کردار اب بھی کسی شاہنواز خان کے منتظر ہوں گے جو ان کی سچائی دنیا کو بتا سکیں۔ یہ واقعی ایک بہت اہم اور سوچنے کا مقام ہے۔ خیر، آج کے لیے اتنا ہی۔ ایک بار پھر سب کو جشن آزادی کی دلی مبارکباد۔ اور ہاں، اس طرح کی مجموعی جانکاری اور دلچسپ گفتگو کے لیے ہمیں انسٹاگرام اور یوٹیوب پر ضرور فالو کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔